وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الله, الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عمن طبی احمد بحثان ان علاح الم الدین ناظرین کرام گفتگو اولاد کی تربیت سے متعلق چل رہی تھی آئیے دیکھتے ہیں کہ اولاد کی تربیت میں کون سی چیزیں اختیار کرنے سے اولاد بگڑ سکتی ہے اور کون سی چیزیں اختیار نہ کرنے سے ہماری اولاد بچ سکتی ہے ناظرین کرام اولاد کے بگاڑ میں سب سے اہم رول شیطان کا ہوتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ رب العزت حدیث قدسی میں بیان کرتا ہے کہ میں نے اپنے بندوں کو فطرت اسلام پر پیدا کیا شرک سے بیزار پیدا کیا توحید پر ان کو پیدا کیا لیکن شیطان نے ان کو اس صحیح راستے سے بھٹکا دیا لہذا والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو شیطانی وسوسوں سے شیطانی جگہوں سے شیطانی ترکیبوں سے شیطان جن اوقات میں حملہ آور ہوتا ہے ان اوقات نے اپنے بچوں کو بچائیں اور موزین اور اس قسم کی دعائیں پڑھ کر کے اپنے بچوں کو شیطانی حملوں سے محفوظ رکھیں شیطان کے علاوہ اولاد کے بگاڑ میں جو دوسرا رول ہوتا ہے وہ بری صحبت کا ہوتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے ساتھی اور برے ساتھی کی مثال دی ہے کہ اچھے ساتھی کی مثال خوشبو بیچنے والے عطر فروش کیسی ہے کہ کی انسان عطر فروش کے پاس جا کر کے یا تو خوشبو خریدے گا یا اس کے پاس سے گزر کر کے خوشبو سون کر کے اپنی طبیعت کے اندر خوشی محسوس کرے گا اور برے ساتھی کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لوہار کی بھٹی سے دی ہے کہ انسان اس کے پاس سے گزرے گا یا اس کے پاس رہے گا تو آگ کی چنگاری سے اس کا کپڑا جل سکتا ہے اس کی بدبو پائے گا اور اس طرح سے وہ اس کی طبیعت بگڑ سکتی ہے بے یہی حال ہے کہ بچوں کے لیے ہم نے کیسے ماحول کا انتخاب کیا ہے بچوں کا اٹھنا بیٹھنا کن کے ساتھ ہو رہا ہے کیونکہ آج کے زمانے میں ایک بچہ اپنے موبائل پہ کیسے لوگوں کو اپنا ساتھی بناتا ہے کیسے لوگوں سے گفتگو کرتا ہے یہ بھی اچھی یا بری صحبت کے راستے میں ان چیزوں کو بھی ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کیونکہ اگر یہ بچہ ہماری بے توجہی کی وجہ سے اگر غلط صحبت کا شکار ہوا تو ہو سکتا ہے اس کا عقیدہ بھی بدل جائے ہو سکتا ہے اس کا ذہن تبدیل ہو جائے اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اخلاقی جرائم کا شکار ہو جائے کہ بعد میں چل کر کے والدین اس غلط رویے سے اس بے توجہی سے سوائے افسوس کہ انہیں کوئی چیز حاصل نہ ہو اس لیے والدین کو چاہیے کہ جس اسکول میں اپنے بچے کو داخل کر رہے ہیں اس اسکول میں بچوں کا ماحول کیا ہے جن بچوں کے ساتھ اسکول کے علاوہ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہے وہ کیسے بچے ہیں ان چیزوں کی جانب والدین کو خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے تیسری چیز خود بچوں کے بگاڑ میں یا بچوں کے بننے میں والدین ہی ہوتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل مولود اللفطر فوا ہودانی ہی او یونسران ہی اوس ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے لیکن والدین اگر یہودی ہوتے ہیں تو بچہ یہودی ہو جاتا ہے والدین اگر عیسائی ہوتے ہیں تو بچہ عیسائی ہو جاتا ہے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے مزید بیان کیا یہاں سوچنے کی ضرورت یہ ہے کہ والدین اگر اچھے اخلاق کے حامل ہیں اچھے صفات کے حامل ہیں اچھی خوبیوں کے پیکر ہیں تو بچہ فطری طور پر ان خوبیوں کو اختیار کرے گا ان کے کردار کو دیکھ کر کے ان کی کاپی کرے گا اس لیے کہ اچھے درخت سے اچھے پھل کی امید ہے برے درخت سے برے پھل کی امید ہے اصل عام طور پہ یہی ہے یہ الگ بات ہے کہ کبھی کبھار اس کے علاوہ چیز ملتی ہے مثال کے طور پر رنوم علیہ السلام و تسلیم کا بیٹا کنعان ان کے راستے پر نہیں تھا ابراہیم علیہ السلام و تسلیم آزر جیسے بت پرست کے بیٹے ہیں تو کبھی کبھار اس کے برعکس ہے لیکن اصل یہی ہے کہ اچھے والدین ہوتے ہیں تو اچھے بچوں کی توقع ہے اور برے والدین ہوتے ہیں تو ان کا اثر ان کے بچوں پر پڑتا ہے اور اگر ان چیزوں کی طرف توجہ نہیں دی گئی تو یاد رکھئے بچوں کی تربیت پر بہت برا اثر ہوتا ہے اس کی مثال قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت نے حضرت مریم کو جب واقعہ ذکر کیا کہ مریم علیہ السلام بغیر شادی کے جب وہ عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر آتی ہیں تو قوم نے یہی ان سے کہا یا اخت ہارون ما کان ابو کمر اصو ان اما کانہ کی بغیا اے حارون کی بہن تیرا باپ زانی نہیں تھا بدکار نہیں تھا اور نہ ہی تیری ماں زانیہ اور فاہشہ تھی بدچلن تھی لہذا تمہارے ماں باپ کا کردار اور کیریکٹر اچھا تھا لیکن اس کے باوجود تم یہ کیا لے کر کے آئی ہو معلوم یہ ہوا کہ والدین کا بگاڑ اس کا اثر بچوں پر پڑتا ہے بچے جو دیکھتے ہیں جو چیزیں محسوس کرتے ہیں ان چیزوں کو اختیار کرتے ہیں اسی طرح سے بچوں کے بگاڑ میں چوتھی چیز جو ہے وہ یہ کہ آج کل دشمنیں یہود نصارہ اور ان کے نقش قدم پر چلنے والے شیطانی صفت کے حامل اور مسلمانوں اور اسلام کے جو دشمن ہیں وہ ایسے ایسے طریقے اختیار کرتے ہیں ایسے ایسے فتنوں کو جنم دیتے ہیں ایسی ایسی چیزیں ایجاد کرتے ہیں جن کو دیکھ کر کے جن کو اختیار کر کے شعوری یا غیر شعوری جان بوجھ کر کے یا انجانے میں ہمارے بچوں کے مستقبل ہمارے گھر کا ماحول تباہ و برباد ہو سکتا ہے لہذا اچھے اور نیک بچے کی خواہش میں ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے ناظرین کرام آئیے دیکھتے ہیں کہ والدین جو بچوں کے لیے سب سے پہلے مربی ہیں اور ان کے اس کے بعد ان کا اسکول یا مدرسہ ہے وہاں کے اساتذہ ہیں ان کے بڑے ہیں والدین وہ کون سے غلط طریقے اختیار کرتے ہیں جن کے اختیار کرنے سے عام طور پر بچوں کی تربیت پر برا اثر پڑتا ہے انہیں پہلی چیز جو بچوں کی تربیت پر غلط اثر ڈالتی ہے وہ والدین کا تربیت کے معاملے کو حقیر سمجھنا حالانکہ والدین کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل رائن و کلک مسور ہر شخص چرواہا ہے ہر شخص ذمہ دار ہے ہر شخص سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں سوال کیا جائے گا باپ کی ذمہ داری اولاد کے سلسلے میں الگ ہے ماں کی ذمہ داری اولاد کے سلسلے میں الگ ہے دونوں کو اپنی ذمہ داری صحیح معنوں میں انجام دینی چاہیے ماں بچے کے لیے پہ اولین مدرسہ ہے لہذا اسے اس کا خیال رکھنا چاہیے اگر ایسا نہیں کیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قیامت کے دن ہم سے اس سلسلے میں باز پرس ہوگی ایک شخص اپنے بچے کی شکایت نافرمانی کی شکایت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں آ کے کرتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس بچے کو سزا دینا ہی چاہتے ہیں کہ وہ بچہ سوال کر بیٹھتا ہے اور پوچھتا ہے کہ خلیفہ وقت باپ کی اولاد پر کیا ذمہ داری ہے انہوں نے کہا باپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ آنے والے بچے کے لیے ایک بہترین اچھی نیک سیرت ماں کا انتخاب کرے اس کی دوسری ذمہ داری ہے کہ اپنے بچے کے لیے بہترین نام کا انتخاب کرے اور اس کی تیسری ذمہ داری ہے کہ اس کو اچھے کام پر اچھے انداز میں اس کی تعلیم و تربیت کا انتظام کرے اس بچے نے کہا کہ میرے والد نے ان تینوں میں سے کوئی کام میرے لیے نہیں کیا ہے میرے لیے جس ماں کا انتخاب کیا وہ ایک لوڈی تھی اور میرا نام بھی کوئی اچھا نام نہیں رکھا جعل نامی میرا نام رکھا اسی طرح سے تیسری چیز یہ کہ میرے باپ نے مجھے اونٹ اور بکریوں کو چرانے کے لئے وقف کر دیا ہے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے باپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تُو نے اپنے بچے کی ساتھ برا سلوک کیا ہے بچپنے میں تو نے اپنے بچے کو ضائع کر دیا ہے لہٰذا آج اگر یہ بچہ تمہیں کھو رہا ہے تمہیں ضائع کر رہا ہے تمہارے ساتھ برا سلوک کر رہا ہے تو اس سلسلے میں تمہیں شکایت کرنے کی ضرورت نہیں ہے معلوم یہ ہوا کہ ہم اگر اچھی اولاد چاہتے ہیں اپنے لیے بہترین اولاد چاہتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ اس کی ماں کے قدموں تلے اس کے لیے جنت اور اس کا باپ اس کے لیے بہترین جنت کا دروازہ ہو اور یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی بچیوں کی تربیت کے ذریعہ جنت میں جگہ پائیں بچیاں ہمیں جہنم سے آزاد کرا دیں تو پھر ایسی صورت میں ہمیں تربیت کے معاملے کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے دوسری چیز یہ ہے والدین کا ڈکٹیٹرشپ والدین اپنے بچوں پر زبردستی بہت ساری چیزیں چاہے صحیح ہوں یا غلط اپنے بچوں پر تھوپنے کی کوشش کرتے ہیں جس سے بچے نفسیاتی طور پر مریض ہو جاتے ہیں اور وقتی طور پر والدین کی چاہتے یا نہ چاہتے ہوئے بات مان لیتے ہیں لیکن ان کا دل اپنے والدین کے اس رویے کو قطان برداشت نہیں کرتا اس لیے والدین کو چاہیے کہ بچوں کی نفسیات کا ان کے جذبات کا ان کے حالات کا خیال رکھتے ہوئے ان سے کوئی کام کہیں اور ان سے کرنے کی تلقین کریں نہ مکمل چھوڑ دیں اور نہ ہی ان کے اوپر سوار رہا کریں ناظرین کرام والدین کے غلط انداز تربیت میں سے ایک یہ ہے کہ ان کے قول اور فعل میں تضاد ہوتا ہے والدین اپنے بچوں کو جن کاموں کے کرنے کا حکم دیتے ہیں وہ خود ان کو نہیں کرتے وہ چاہیں گے کہ ہمارا بچہ نماز پڑھے ہمارا بچہ سچ بولے ہمارا بچہ دھوکہ نہ دے ہمارا بچہ چوری نہ کرے لیکن یہ والدین خود جھوٹ بولتے ہیں یہ خود گالی گلوچ دیتے ہیں یہ خود سگریٹ نوشی کرتے ہیں جب بچہ اس طرح کی چیزوں کو گھر میں دیکھتا ہے کہ والد ہم سے یہ کام کرنے کے لیے کہتے ہیں خود نہیں کرتے والد ہمیں ان چیزوں سے روکتے ہیں خود اس کا ارتکاب کرتے ہیں تو وقتی طور پر والد کے سامنے وہ بچہ اس غلطی کا مرتکب نہیں ہوتا لیکن بعد میں ان کو کرتا ہے کیونکہ انسان کے یہاں عام طور پہ یہ ہے کہ جس چیز سے اسے روکا جاتا ہے اس کا وہ ارتکاب کرتا ہے والدین کی تربیت کی غلطیوں میں سے غلطی یہ ہے کہ بہت سارے لوگ حد درجہ سختی کرتے ہیں جب والد گھر پر آتا ہے تو ایسی صورت میں گھر کا ماحول خوف و حراس میں تبدیل ہو جاتا ہے بچے ڈر کر کے کانپتے ہیں یا والد کے نگاہوں سے اوجھل ہو کر کے دوسرے کمرے میں چلے جاتے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے بچوں کے ساتھ اچھے انداز میں رہنا چاہیے اقرا ابن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسن و حسین کو بوسہ دے رہے ہیں تو ان کو تعجب ہوا اور کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس دس بچے ہیں میں نے کبھی کسی کو بوسہ نہ دیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر اللہ رب العزت تمہارے دل کے اندر سے رحم دلی کے جذبے کو کھینچ لے تو میں کیا کر سکتا ہوں لہذا بچوں کو نہ ہی مکمل طور پہ چھوٹ دینا چاہیے اور نہ ہی ان کے ساتھ اس قدر سختی برتنی چاہیے ان کے سر پر اس قدر سوار ہونا چاہیے کہ بچے بھیگی بلی کی طرح سے گھر میں بیٹھے رہے والدین کی غلط تربیت کے طریقوں میں سے ایک طریقہ یہ ہے کہ والدین بچوں کی غلطیوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں اور یہ کہہ کر کے ان کو روکتے نہیں کہ بھی بچہ ہے حالانکہ یاد رہنا چاہیے کہ شاخیں اور ٹہنیاں جب ابتدائی مرحلے میں ہوتی ہیں نرم ہوتی ہیں تو ان کو جس طرف موڑا جائے آسانی مڑ جاتی ہیں لیکن جب ان کے ہاں سختی آ جاتی ہے تو وہ ٹوٹنے کے سوا ان کا کوئی اور حشر نہیں ہوتا ہے یہی حال بچوں کا ہے اگر ہم نے بچوں کی غلطیوں پر چشم پوشی کی ان کو نظر انداز کیا اور یہ اس کہہ کر کی کہ بچہ ہے بعد میں سنبھل جائے گا تو یاد رکھیے بعد میں سنبھلے گا نہیں بلکہ ان غلطیوں پر مزید جری ہو جائے گا مزید عادی ہو جائے گا اور ہمیں ہمارے لاڈ پیار کا اس کے عقیدے پر اس کی سوچ پر اس کے مذہب پر اس کے نظریے پر ایک غلط اثر پڑے گا اور بعد میں ہمیں سوائے افسوس کرنے کے کوئی چیز حاصل نہیں ہوگی والدین عام طور پہ اپنے بچوں میں انصاف کے معاملے میں بھی کوتاہی کر جاتے ہیں اور اس کا بھی بچوں کی زندگی پر غلط اثر ہوتا ہے والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے سلسلے میں عدل و انصاف کا ماحول رکھیں محبت کسی سے کم و زیادہ ہو سکتی ہے لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو ان کے حقوق آپ پرائد ہوتے ہیں ان کی جو ضرورتیں ہیں جو آپ کی حیثیت ہے اس کے مطابق ان کے حقوق کی ادائیگی نہ کریں حقوق کی ادائیگی میں بالکل کوتاہی نہیں ہونی چاہیے محبت کسی سے کم اور زیادہ ہو سکتی ہے والدین کو چاہیے کہ اگر ان سے خود غلطی ہو جائے تو ایسی صورت میں اپنی غلطیوں کا اعتراف بھی کریں اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ہم بچوں کے سامنے یہ ظاہر کریں کہ ہم فرشتہ صفت ہیں ہم معصوم ہیں ہم سے غلطی نہیں ہو سکتی اس سے بھی بچوں کی تربیت میں غلط اثر پڑے گا بچوں کی تربیت کے سلسلے میں والدین عام طور پہ ان کو بڑوں کی مجلسوں سے دور رکھتے ہیں یہ بھی نہیں ہونا چاہیے ان کو بڑوں سے قریب رکھنا چاہیے بڑوں کے تجربات سے وہ فائدہ اٹھاتے ہیں جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن عباس یا اسی طرح سے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور دیگر صغار صحابہ کو بڑوں کی مجلسوں میں رکھا کرتے تھے والدین بچوں کے ساتھ جو غلط تربیت یا غلط انداز اختیار کرتے ہیں ان میں سے ایک طریقہ یہ بھی ہوتا ہے کہ عام طور پر مائیں گھریلو جھگڑے اور بچے کی فوفی یا اس کی دادی سے اپنے تعلقات کے بہتر نہ ہونے کا اظہار بچوں کے سامنے کرتے ہیں اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ یہ رشتے جو بہت مشکل سے ملتے ہیں پھوپھی کا رشتہ دادی کا رشتہ ماں کی رنجش کی وجہ سے تکلیف کی وجہ سے ان رشتوں سے بچہ محروم ہو جاتا ہے اسی طرح سے بعض باپ بچے کے سامنے ہی اس کی ماں کو گالی دیتے ہیں برا بھلا کہتے ہیں پٹائی تک کرتے ہیں اس سے بچے کے ذہن پر بچے کے نفسیات پر پورا اثر پڑتا ہے ہونا تو یہ چاہیے کہ والدین ایک دوسرے کی اہمیت بچے کے ذہن میں بٹھائیں باپ ماں کی بچے کے سامنے تعریف کرے ماں بچے کے سامنے باپ کی خدمات کو سراہے ایک دوسرے کو بڑا ثابت کریں تاکہ بچہ دونوں کو بڑا سمجھے اور اس کے نتیجے میں بچے کی زندگی بہتر انداز میں گزر سکے ناظرین کرام اولاد کے سلسلے میں اگر ہم قرآن کریم کا مطالعہ کریں تو اللہ رب العزت نے سر لقمان میں حضرت لقمان نے اپنے بچے کو جو نصیحت کی تھی وہ ہمارے لیے کافی ہے ان کی نصیحت کو پڑھنے کی ضرورت ہے آئیے مختصراً اشارہ کرتے ہیں انہوں نے اپنے بچے کو جو بہت ساری نصیحتیں کی تھیں ان میں سے ایک نصیحت یہ تھی کہ یا بنع لا تشرک باللہ والدین کو چاہیے کہ سب سے قیمتی حدیعہ اور تحفہ اپنے بچے کو جو دے سکتے ہیں وہ شرک سے ان کو بیزار کریں توحید کا انہیں خوگر بنائیں وہ ان کے ذہن میں یہ چیز ڈالیں کہ اس دنیا میں تصرف کا کوئی حق رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ غیب کا کوئی جاننے والا ہے تو اللہ تعالیٰ کسی قسم کے نفع اور نقصان کا کوئی مالک ہے تو اللہ تعالیٰ اللہ رب العزت ہی تن تنہا مشکل کشا داتا غوث ہے کوئی اور مدد کرنے والا نہیں ہے یہ عقیدہ بچے کے ذہن میں راسخ کرنا ماں باپ کی اولین ذمہ داری اسی طرح سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آپ کی اتباع آپ کے مقام کو اجاگر کرنا والدین کی پہلی ذمہ داری ہے اسی طرح سے انہوں نے نصیحت کی کہ اے بیٹے نماز کو قائم کرو والدین کو چاہیے کہ خود نماز کے پابند بنیں اور بننے کے ساتھ ساتھ بچے کو اس کی تلقین کریں اس کے لیے آمادہ کریں اسی طرح سے مصیبتوں پر صبر وصبر اعلیٰ ما اسابق مصیبتوں پر صبر کرنا والدین کو چاہیے کہ بچوں کو اس بات پر آمادہ کریں کہ مشکل گھڑی میں وہ جلدی ہمت نہ ہاریں بلکہ ان پر صبر کریں ان پر قائم و دائم رہیں والدین کی یہ ذمہ داری یہ بھی ہے کہ بچے کو احساس دلائیں کہ ہم تنہائی میں ہیں یا لوگوں کے سامنے ہیں کوئی دیکھے نہ دیکھے کوئی جانے یا نہ جانے اللہ رب العزت دیکھ رہا ہے اور جان رہا ہے کیونکہ حضرت لقمان نے اسی چیز کی نصیحت کی تھی کہ اگر معمولی ذرہ بھی کہیں پر ہو تو اللہ رب العزت کے علم میں ہوتا ہے اسی طرح سے انہوں نے تکبر گھمن، خود پسندی جس سے انسان تباہ و برباد ہو جاتا ہے انہوں نے اپنے بچے کو اس کی تلقین کی اسی طرح سے اللہ رب العزت نے سورہ یوسف میں بھی بچوں کی تربیت کی جانب کچھ اشارہ کیا ہے حضرت یوسف علیہ السلام نے جب خواب دیکھا تو باپ سے آکے کے بتا رہا ہے معلوم یہ ہوا کہ باپ اور بچے میں اتنی قربت ہونی چاہیے کہ کسی قسم کی خوشی یا غمی کا وہ اظہار اپنے باپ سے کر سکے اسی طرح سے انہوں نے اسی واقعے میں اللہ رب العزت نے اس چیز کو ذکر کیا کہ بچوں نے یہ محسوس کیا کہ ہمارے ابا یوسف علیہ السلام کو زیادہ چاہتے ہیں ہمیں نہیں چاہتے ہیں یہ ان کی غلط فہمی تھی محبت کا معاملہ کمی اور زیادتی اس میں ہو سکتی ہے اس کے نتیجے میں انہوں نے اپنے بھائی کے ساتھ ایسا سلوک کیا اس لئے والدین کو چاہیے کہ بچوں کے ہاں ایسی چیز نہ آئے اسی طرح سے اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر اور بھی ذکر کیا ہے حضرت ابراہیم نے اپنے بچے کے لئے کس طرح سے دعا کی وہ جنوب نہیں وہ والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے لیے دعائیں کریں ان کے لیے بد دعا نہ کریں مشکل گھڑی میں بہت ساری مائیں اپنے بچوں کے لیے بد دعا کر دیتی ہیں یاد رہے کہ جس طرح سے والدین کی دعائیں بچوں کے لیے لگتی ہیں ویسے ان کی بد دعائیں بھی لگتی ہیں اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بھی کچھ نصیحتیں کی ہیں تربیت کے باب میں اسی میں سے ہے کہ جب مانگو تو اللہ سے مانگو مدد طلب کرو تو اللہ سے مدد طلب کرو اور یہ عقیدہ ذہن میں رکھو کہ ساری دنیا مل کر کے تمہیں نقصان پہنچانا چاہیں اللہ فائدہ پہنچانا چاہتا ہے تو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا اور ایسے ہی سارے لوگ فائدہ پہنچانا چاہیں اللہ نقصان پہنچانا چاہتا ہے تو ایسی صورت میں کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا یہ عقیدہ بھی بچوں کے ذہن میں راسخ کرنے کی ضرورت ہے والدین کے اوپر بچوں کے تعلق سے جو حقوق عائد ہوتے ہیں ان میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو حلال کمائی کا خور بنائیں یاد رکھیے اگر ہم نے صحیح تربیت کی ہے حلال خوراک کا ان کے لیے بندوبست کیا ہے تو اللہ رب العزت ان بچوں کو اور آپ کی اس کمائی کو ضائع نہیں کرے گا اللہ رب العزت نے موسیٰ اور خضر کے واقعے میں یہ ذکر کیا ہے کہ انہوں نے ایک دیوار کو جب گرائی اور بعد میں خضر سے جب اس کا ماجرہ پوچھا سبب معلوم کیا تو انہوں نے یہی بتلایا تھا کہ ان دونوں بچوں کا باپ نیک تھا اور اس دیوار کے نیچے اس نے خزانہ چھپایا تھا اب بچے بڑے ہو گئے اس کو سنبھال سکتے ہیں تو آج میں نے دیوار گرا دی تاکہ وہ بچے اس مال کو حاصل کر لیں اس لیے اگر ہم اپنے بچوں کو حلال کمائی کھلاتے ہیں اور صحیح اسلامی تربیت اور صحیح اسلامی سانچے میں ڈھالتے ہیں تو زندہ رہے نہ رہے اللہ رب العزت ان یتیموں کو ان بچوں کی صحیح انداز میں کفارت کرے گا اسی طرح سے والدین کو چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا ہے طلب العلم فرید علیٰ کل مسلم ہر مسلمان پر دین کا علم سیکھنا ضروری ہے اسلام کے جو پانچوں ارکان ہیں ایمان کے جو اصول ہیں ان تمام چیزوں کو بنیادی طور پر ان کو سکھائیں تاکہ بعد کے ادوار میں ان کے لیے پریشانیاں نہ ہوں اسی طرح سے ماؤں کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو اپنے سے قریب رکھیں وہ اول وقت میں نماز کی ادائیگی کریں تاکہ بچوں کے ذہن میں یہ خیال آئے کہ کام سے زیادہ پیارا اللہ رب العزت کے احکام پر عمل کرنا ہے اور ماؤں کو چاہیے کہ بچوں کو جب سات سال کے ہو جائیں تو ان کو نماز کے لیے آمادہ کریں نماز کی ادائیگی نہ کریں تو ان کی پٹائی کریں جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے اور اسی طرح سے ان کے بستر کو الگ کر دیں والدین کی ذمہ داری یہ بھی ہے کہ بچوں کے سوتے وقت ان کو دعاؤں اور اس کے سونے کے آداب وغیرہ کو سکھلائیں اور تاکہ اس پر عمل پیرا ہوں اسی طرح سے والدین کو یہ بھی چاہیے کہ نماز کی جو رکاتیں ہیں نماز کی جو فضیلتیں ہیں جماعت کی جو فضیلت ہے پنج وقتہ نمازوں میں جتنے سجدے جتنے رکو ہیں اس حساب سے بچوں کو یاد دلائیں اور اس کا جوڑ کرائیں تاکہ بچہ میتھ وغیرہ اس حساب سے سیکھے تو اس کے ذہن میں ایک تو نماز کی تعداد کا علم ہوگا اور نماز سے محبت پیدا ہوگی ماؤں کو چاہیے کہ چٹائی وضو کا پانی یا اس قسم کے کام بچوں سے کرائیں تاکہ بچے کے اندر اس کا احساس پیدا ہو ناظرین کرام یہ اور اس قسم کی بہت ساری چیزیں ہیں جنہیں ہم اختیار کر کے اپنے بچے کو نیک صالح اور دنیا اور آخرت کے لیے مفید و کارآمد اور اپنے حق میں صدق جاریہ بنا سکتے ہیں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ العالمین ہمیں جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد بنا جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک کار اور ان کے حق میں صالح اور صدق جاریہ بنا آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ